إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات نہایت ہی متناسب اور موزوں اور کامل و اکمل اور ہر قسم کے نقص اور خلل سے پاک ہیں اور یہ اتنی بڑی حقیقت ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے بھی اس کا چیلنج کر رکھا ہے کہ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت تم اللہ الرحمن کی تخلیقات میں کوئی بے ربطی اور بے ذاتگی نہ دیکھو گے فرجع البصر هل ترى من فطور پھر پلٹ کر دیکھو کہیں تمہیں کوئی خلل اور شگاف نظر آتا ہے ثم مرجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسيا وحسير پھر نظر لوٹا کر بار بار دیکھو تمہاری نگاہ تھک ہار کر نامراد لوٹ آئے گی یعنی تمام بنی نوع انسان اگر مل کر اور سر جوڑ کر بھی بیٹھ جائیں اور خوب غور و فکر کریں معائنہ اور مشاہدہ کریں اور بار بار کریں تو بھی انہیں اللہ تعالیٰ کی تخلیقات میں کہیں کوئی خلل نظر نہ آئے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں بالخصوص اگر انسان کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ کی صناعی اس کی کاریگری مہارت فن اور کمال ہنر کا ایک شاہکار ہے انسان ایک نہایت پیچیدہ مخلوق ہے دانا اور زیرک ہے اور شدید حساس ہے ایسی حساس کہ کوئی چھوٹی سے چھوٹی بات اور چھوٹے سے چھوٹا اشارہ بھی اس کے دل و دماغ کی کیفیت کو یکسر تبدیل کر دینے کے لیے کافی ہو سکتا ہے انسان ایک ایسی حساس شخصیت ہے کہ کسی چھوٹی سی بات پر خوشی سے جھوم اٹھتی ہے اور کسی ہلکے سے اشارے پر رنج و غم میں ڈوب جاتی ہے کوئی محض خیال اس کے جسم پر لرزہ تاری کر سکتا ہے اور کوئی وسوسہ اس کی سوچ کا دھارا بدل سکتا ہے انسان جسم کے لحاظ سے بھی بڑا نازک اور لطیف ہے اور جذبات و احساسات کے اعتبار سے بھی بڑا نفیس عمدہ خیال عالی دماغ اور حساس ہے انسان اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی حیران کن تخلیق ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے
کہ یوں تو کائنات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بے شمار نشانیاں ہیں جن پر غور و فکر کرنے کی اللہ تعالیٰ نے انسان کو دعوت دی ہے اور دکھانے کا وعدہ بھی کیا ہے، مگر اس کے ساتھ ہی انسان کی ذات میں بھی اسے اپنی قدرت کی نشانیاں دکھانے کا وعدہ فرمایا ہے۔ چنانچہ فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین انہ الحق، عنقریب ہم ان کو اپنی نشانیاں آفاق میں بھی دکھائیں گے اور ان کے اپنے نفس میں بھی، یہاں تک کہ ان پر بات کھل جائے کہ یہ قرآن واقعی حق ہے۔ نفس انسانی میں کیا کیا عجائبات قدرت ہیں، انسان جان کر تنگ رہ جاتا ہے۔ انسان کے اعضاء کس طرح کام کرتے ہیں، ان میں کیا کیا صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے رکھ رکھی ہیں، تفصیل جان کر اللہ تعالیٰ کی عظمت و جلال کے سامنے انسان بے ساختہ سرنگو ہو جاتا ہے، بے اختیار پکار اٹھتا ہے کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، اے ہمارے پروردگار یہ سب کچھ تو نے فضول بیکار اور عبث نہیں بنایا، تو پاک ہے، پس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ انسان نے اپنے بارے میں یوں تو اب تک بہت کچھ جانا ہے، مگر فی الواقع انسان جو کچھ ہے اس کے مقابلے میں اسے اپنے بارے میں بہت کم جانکاری حاصل ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا قدرتیں، قوتیں اور صلاحیتیں عطا کر رکھی ہیں اور کن کن صفات اور خوبیوں سے نواز رکھا ہے، ان کا ذکر تو یقیناً ایک طویل داستان ہے۔ البتہ دو ایک صلاحیتوں کی بات کرتے ہیں۔ انسانی جسم میں آنکھ کی صلاحیت اور خصوصیت کے بارے میں گزشتہ ایک خطبے میں ذکر ہوا تھا کہ اس کا نقطہ انجماد -70 ڈگری بتلایا جاتا ہے۔ اس کے دیگر بہت سے باریک اور نہایت ہی اہم کاموں اور صلاحیتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انسانی آنکھ لاکھوں رنگوں میں فرق کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ آنکھ کی یہ خوبی اور صلاحیت انسان کے لیے کتنی بڑی نعمت ہے، شاید اکثر لوگ اس کی اہمیت کو نہ سمجھتے ہوں۔ یہ رنگ بھری دنیا اپنے رنگوں کی وجہ سے کتنی خوبصورت، کتنی حسین، کتنی پرکشش نظر آتی ہے۔ ہم نے شاید کبھی یہ سوچا بھی نہیں ہے کہ ہم کتنی رنگین دنیا میں رہ رہے ہیں۔ ذرا غور کیجئے کہ کائنات میں کیسے کیسے رنگ ہیں، رنگ رنگ کی سبزیاں ہیں، رنگ رنگ کے پھل ہیں، رنگ رنگ کے پھول ہیں، پودے ہیں، درخت ہیں، پرندے ہیں، انسان ان کا نظارہ کر کے اسے ان سے محظوظ ہوتا ہے۔ کبھی تصور کر کے دیکھیں کہ اگر یہ دنیا بلیک اینڈ وائٹ میں ہوتی تو کیسی لگتی، گویا کہ بڑی بے ذوق سی نظر آتی اور ہم اس احساس سے محروم ہو جاتے۔ یہ غور کرنے سے کہ اگر دنیا صرف بلیک اینڈ وائٹ میں ہوتی، اسے ہمیں آنکھ کے رنگوں کو دیکھنے کی صلاحیت کی قدر و قیمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اسی طرح کان کی قوت و صلاحیت کہ انسان کے کان 340,000 آوازوں میں فرق کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہمیں زندگی میں یقیناً بہت سی آوازوں میں فرق کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اگر صرف انسانوں کی آوازوں میں فرق کرنے کی ضرورت کی بات کریں تو اس کی بھی یقیناً ہمیں اشد ضرورت ہوتی ہے۔ اگر اس سلسلے میں بہت تفصیل میں نہ جائیں
تو آج کے حالات کے مطابق اگر فون پر کسی سے بات کر رہے ہوں اور ہمارے کان آوازوں میں فرق کرنے کی صلاحیت نہ رکھتے ہوں تو ہم بات کرنے والے کو کس طرح پہچانیں گے؟ اگرچہ وہ کہتا بھی رہے کہ میں فلاں شخص بات کر رہا ہوں، مگر جب تک وہ اپنی آئی ڈی نہیں بتلائے گا ہمیں اس کی بات پر یقین نہیں آئے گا۔ کچھ ایسے ہی ناک کی صلاحیت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسی قوت شامہ عطا کر رکھی ہے کہ انسان کی ناک کم از کم 1,00,000,000,000 بو اور مہک میں فرق کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ذرا سوچیں کہ اگر خوشبو اور بدبو میں فرق کرنے کی صلاحیت نہ ہوتی تو زندگی کیسی متعفن اور بدبودار ہوتی۔ ایسے ہی زبان ہے، دل ہے، دماغ ہے اور دیگر اعضاء انسانی ہیں جو اپنی اپنی جگہ پر حیرت انگیز کاموں کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب دماغ ہی کو لیجیے، جو بس دوسرے اعضاء کی طرح سوتے میں بھی کام کرتا ہے اور ایک اندازے کے مطابق انسانی دماغ میں سے روزانہ 50,000 خیالات جنم لیتے ہیں۔ بعض سائنسدانوں کے نزدیک یہ تعداد 60,000 ہے۔ اس لحاظ سے ہر منٹ میں دماغ میں 35 سے 48 خیالات گزرتے ہیں۔ غرض ہے کہ انسان ایک بڑی ہی پیچیدہ، لطیف، نفیس اور حساس شخصیت ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جو چیز جتنی زیادہ نفیس اور حساس ہو اسی قدر اس کی حفاظت اور اس کی صیانت پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ خیالات کا دماغ میں گزرنا انسان کی دنیاوی اور اخروی زندگی کے لیے نہایت ہی اہم اور بہت حساس مسئلہ ہے۔ ان خیالات کو کنٹرول کرنا اور انہیں ایک ڈائریکشن دینا نہایت ہی ضروری ہے، ورنہ وہی خیالات جو شروع میں محض پراگندہ اور بکھرے ہوئے خیالات ہوتے ہیں، ایک وقت میں وہ مختلف سہاروں کے ذریعے پختہ یقین اور ایمان بدل جاتے ہیں اور بالآخر وہی خیالات آدمی کا پختہ ایمان بن جاتے ہیں اور پھر آدمی ان کے مطابق اپنی زندگی گزارنے لگ جاتا ہے۔ حالانکہ اس کے ان پراگندہ خیالات کو اپنے گرد و پیش میں جو سہارا ملتا ہے، جو سپورٹ اور قوت ملتی ہے، وہ زیادہ تر ناقابل اعتماد ہوتی ہے، مگر پھر بھی وہ انہی خیالات کی بنیاد پر اپنے مستقبل کے خواب دیکھتا ہے اور امیدوں کے محل تعمیر کرتا ہے۔ خیالات کو بے لگام چھوڑ دینا انسان کی تباہی و بربادی کا پیش خیمہ ثابت ہوتا ہے۔ اگرچہ بنیادی طور پر خیالات کو روکنا انسان کے بس کی بات نہیں ہے، خیالات انسان سے پوچھ کر نہیں آتے، اس کی مرضی سے نہیں آتے، صرف اس کی پسند کے نہیں آتے، بلکہ پسند اور ناپسند، اچھے اور برے ہر طرح کے خیالات آتے ہیں اور انسان ان کے سامنے سراسر بے بس ہوتا ہے، مگر اس کے باوجود ان خیالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنا، انہیں درست سمت اور جہت دینا ضروری ہے، ورنہ وہ خیالات انسان کو پٹری سے اتار دیتے ہیں اور ایسا اتار دیتے ہیں کہ پھر انسان اپنی منزل کی مخالف سمت پر چل پڑتا ہے۔ خیالات انسان کو سوتے میں بھی آتے ہیں، جاگتے میں بھی آتے ہیں، عبادت میں بھی آتے ہیں، معاملات میں بھی آتے ہیں۔ ایک پل میں وہ انسان کو آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دیتے ہیں اور دوسرے پل میں وہ انسان کو
अथाह गहराइयों में गिरा देते हैं, एक लम्हे में वो मुसलमान को काफिर बना देते हैं और एक ही लम्हे में वो काफिर से मुसलमान बना देते हैं। अगर ख्यालात के सामने बंद न बांधा जाए तो इंसान कुछ से कुछ बन जाता है। ख्यालात और वसवसे जो इंसान को आते हैं वो तीन तरह के होते हैं। एक किस्म के वसवसे और ख्यालात हदीसुन नफ्स कहलाते हैं कि वो खुद इंसान के अपने नफ्स के पैदा करदा होते हैं। और दूसरी किस्म के ख्यालात या वसवसे वसावसुश शैतान होते हैं, यानी शैतान वसवसे इंसान के दिल में डालता है। जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं, वलकद खलकनल इंसान व नअलमु मा तुवस्वसु बिहि नफ्सुह व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। हमने इंसान को पैदा किया और उसके दिल में जो ख्यालात उठते हैं हम उनसे भी वाकिफ़ हैं और हम उसकी रगे जान से भी ज़्यादा उसके करीब हैं। और दूसरी तरफ शैतान के वसवसों के बारे में फरमाया, फवसवसा इलैहि शैतान قال يا آدم يا آدم هل أدلك على شجرة شجرة الخلد وملك لا يبلى। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला और कहा कि क्या मैं तुम्हें जिंदगी का अबदी जिंदगी का दरख्त और लाजवाल सल्तनत का उसके बारे में ना बताऊं कि जो कभी पुरानी होने वाली नहीं है। तीसरी किस्म वसवसों की वो है जो शैतान नुमा इंसानों की तरफ से आते हैं, जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिक नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवसिल खन्नास अल्लज़ी युवस्वसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। यहाँ लोगों के सीनों में वसवसे डालने वाले दो किस्म के लोगों का जिक्र फरमाया है, एक किस्म जिन्नों में से है और दूसरी इंसानों में से। और फिर उन वसवसों से अल्लाह ताला की पनाह मांगने का हुक्म भी फरमाया है। ख्यालात की हकीकत को समझना नहायत ज़रूरी है, क्योंकि ख्यालात को बग़ैर किसी हदूद व क़ुयूद के और उसूल व ज़वाबित के अगर खुला छोड़ दिया जाए तो उसके बहुत बड़े बड़े नुकसान हो सकते हैं। ख्यालात और वसवसों का यकीनन इंसानी रवैयों पर एक वाज़ह असर होता है। ख्यालात की हकीकत को समझने की कोशिश करते हुए हम जानने की कोशिश करेंगे कि ख्यालात के आने पर इस्लाम क्या हुक्म लगाता है और मनफी ख्यालात से किस तरह बचा जा सकता है। मगर इससे पहले ज़रा ख्यालात की संगीनी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि ख्यालात का आना कितना संगीन हो सकता है। बेमुहार ख्यालात इंसान की दुनिया और उसकी आखिरत के लिए नहायत ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। जैसे कि हदीस में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जा अनासु मिन अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसअलूह इन्ना नजदु फी अन्फुसिना मा यतअअदमु अहदुना अन यतकल्लम बिह। कि सहाबा में से कुछ लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि हम अपने दिलों में ऐसे ऐसे ख्यालात पाते हैं कि जिन्हें बहुत संगीन बात ख्याल करते हुए ज़ुबान पर लाने की हिम्मत नहीं होती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वक़द वजतुमु, क्या वाकई तुम ऐसे ख्यालात अपने दिल में पाते हो? कालू नाम, उन्होंने कहा हाँ। काला ज़ा का सरीहुल ईमान, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ये तो बहुत वाज़ेह और सरीह ईमान है। माना ये कि जो चीज़ तुम्हें शैतानी वसवसों को धुतकारने पर उभारती और आमादा करती है वो वाज़ेह सरीह और खालिस ईमान नहीं तो है। वरना कमज़ोर और मुतजलजल ईमान वाला आदमी ऐसे वसवसों के सामने ढेर हो जाता है। और एक हदीस में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ला यज़ालुन नासु यतसअलून, लोग हमेशा एक दूसरे से सवालात करते रहेंगे, हत्ता युकाल हादा खलक अल्लाहुल खल्क फमन खलक अल्लाह, हत्ता के बात करते करते वो ये कहेंगे अच्छा ये तो
رہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری مخلوقات پیدا کی ہیں، خود اللہ تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فمن وجد من ذلک شیئا فلیقل آمنت باللہ، جو شخص اس طرح کی کوئی بات سنے، اس طرح کی کیفیت پائے، تو یہ کہے کہ آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لایا ہوں. اسی طرح ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یأتی الشیطان احدکم فیقول من خلق کذا وکذا حتى یقول له من خلق ربک، کہ شیطان تم میں سے کسی آدمی کے پاس آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ فلاں فلاں چیز کس نے پیدا کی ہے، یعنی ایک تمہید بانتا ہے، پھر بات کرتے حتی کہ اس کو یہ کہتا ہے کہ من خلق ربک، تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فَإِذَا بَلَغَ ذَلِكَ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلِيَنْتَهِ، جب بات یہاں تک پہنچ جائے تو وہ اعوذ باللہ کہے، اللہ کی پناہ مانگے اور اس بات سے رک جائے، یعنی خیالات کو آگے نہ چلائے، ایسا نہ ہو کہ وہ سوچنا شروع کر دے کہ ہاں یار بات تو صحیح کہہ رہے ہیں، آخر سوچنے کی بات ہے کہ جب سب چیزیں پیدا ہوئی ہیں تو خود اللہ کو کس نے پیدا کیا، تو اس طرح کے خیالات اگر سوچنا شروع کر دے گا، اس کو چلاتا رہے گا، تو بالآخر وہ ایمان کی دولت سے محروم ہو جائے گا. ان احادیث میں ایک تو یہ بات غور طلب ہے کہ خیالات اور وسوسے اتنی سنگین چیز ہیں کہ وہ ان لوگوں کے دلوں پر بھی وارد ہوئے جن کے دل اس امت کے دلوں میں سب سے پاک باز اور نیک دل تھے. جیسا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، من کان منکم متأسیاً فلیتأسی بأصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو تم میں سے کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے، کسی کے نقش قدم پر چل کرنا چاہتا ہے، تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے نقش قدم پر چلے. فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا، کہ وہ لوگ تھے جو اس امت میں سے سب سے پاک باز دلوں والے تھے. وأعمقها علما، وہ لوگ تھے جو سب سے گہرا علم رکھنے والے تھے. وأقلها تكلفا، اور سب سے کم تکلف رکھنے والے تھے. وأقوامها هديا، اور سب سے درست ہدایت پر رہنے والے تھے. وأحسنها حالا، اور سب سے اچھے حال میں وہ لوگ تھے. قوم اختارهم الله لصحبة نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو چن رکھا تھا. فعارفوا لهم فضلهم، ان کی فضیلت پہچانو کہ ان کی ہم پر ایک فضیلت ہے. واتبعوهم فی آثارهم، ان کے نقش قدم پر چلو. فإنهم كانوا على الهدى المستقيم، کہ وہ لوگ تھے جو صراط مستقیم پر تھے. تو وسوسے اور خیالات ان لوگوں کے دلوں پر بھی وارد ہوئے جو اس امت میں، جن کے دل سب سے پاک باز نیک تھے، ان لوگوں کے دلوں پر وارد ہوئے جن کے ایمان کی اللہ تعالیٰ نے خود گواہی دی ہے، جن کے ایمان کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایمان، ہمارے ایمان کے لیے معیار بنایا ہے. کہ فإن آمنوا بمثل ما آمنتم فقد اهتدوا، کہ اگر تم لوگ اس طرح ایمان لے آؤ جس طرح وہ لوگ ایمان لائے تھے، نبی کے صحابہ، تو پھر تم ہدایت والے ہو. تو ان لوگوں کے دلوں پر بھی خیالات اور وسوسوں کا اثر ہوتا تھا، ان کے دلوں پر خیالات وارد ہوتے تھے. جب ان لوگوں کا یہ حال ہے تو ہم ان خیالات اور وسوسوں سے کس طرح بچ سکتے ہیں؟ اس موضوع پر مزید گفتگو انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ ہوگی. اصل موضوع کی آج کا خطبہ اصل موضوع کی تمہید ہے، اور اصل موضوع تھا ڈپریشن، جو اس دور کی ایک بہت بڑی بیماری ہے. وہ آدمی کو کیوں ہوتا ہے، اسے بچنے کے طریقے کیا ہیں، اور وہ کن لوگوں کو ہوتا ہے،
اللہ کی توفیق سے آئندہ خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ اسے متعلق چند باتیں عرض کریں گے. اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.